अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नाइला सलीम है। मैं बेस ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में उर्दू की लेक्चरार हूँ। आज जो मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ वो आपकी उर्दू की किताब साले अव्वल की हिस्सा नज़म में से तीसरी नज़म है, जिसका नाम है शहर आशोब। सबसे पहले आपको मैं ये बताना चाहती हूँ कि नज़म कहते किसे हैं। नज़म के लफ्ज़ी मायनी है रोना, जैसे मोती लड़ी में पिरोए जाते हैं। अदब की रूह से अशार के मजमूए को नज़म कहते हैं। देखें, जैसे हम अगर कोई चीज़ लेते होते हैं, जिस तरह तस्बीह के दाने हैं, अगर हम उन्हें तरीके से एक लड़ी में पिरोते जाते हैं तो वो बहुत अच्छी सी तस्बीह बन जाती है। इसी तरह अगर हम कोई हार बनाना चाहते हैं तो हम उसके बड़ी नफासत के साथ उसके अंदर जो है वो मोती फिर एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक पिरोते हैं। तो नज़म में जो है मोती, अशार जो है वो मोती के लिए यूज़ किया गया है। और अदब की रूह से अशार के मजमूए को जो है वो हम नज़म कहते हैं। ये भी बता दूं आपको कि एक नज़म जो है वो किसी एक ख्याल या एक मौजू के तहत भी लिखी जाती है। ये है आपकी नज़म की तारीफ। आज जो मैं आपको नज़म पढ़ा रही हूँ, मैंने आपको बताया है शहर आशोब। सबसे पहले इसको पढ़ाने से पहले इसके शायर का तारुफ बहुत ज़रूरी है, ताकि हम इनकी शायरी खुसूसियात, इनकी आदतें, इनकी तबीयत, इनके शायरी के मौज़ूआत, हर चीज़ को जान लें। इनका असल नाम नज़ीर अकबर आबादी। इनका असल नाम फिर बता देती हूँ, नज़ीर अकबर आबादी। हम और आप इनको नज़ीर अकबर आबादी के नाम से जानते हैं, लेकिन वैसे इनका जो नाम है वो शेख वली मोहम्मद है। अगर मैं आपको कहूँ शेख वली मोहम्मद तो आप नहीं पहचान पाएंगे, लेकिन जब मैं आपको कहूँगी नज़ीर अकबर आबादी तो आप फ़ौरन पहचान लेंगे कि ये एक शायर है। तो इनका जो नाम है वो वैसे तो शेख वली मोहम्मद है, लेकिन इनका जो जिस नाम से हम और आप इनको पहचानते हैं, इनका नाम है नज़ीर अकबर अला आबादी। इनका सने पैदाइश है 1740। इसके अलावा इनका जो तखल्लुस था वो नज़ीर है। आपके वालिद का नाम सैयद मोहम्मद फ़ारूक। मैं आपको ये भी बताती चलूँ, नज़ीर अकबर आबादी अपने 12 बहन भाइयों में से एक ही थे जो बच्चे थे, और ये अकलौते होने की वजह से अपने जो ख़ानदान है उसमें बहुत ज़्यादा माने जाते थे। इनके वालिदैन इनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। जब आप पैदा हुए हैं तो इसके बाद आपकी इब्तिदाई तालीम जो है, आपने जो इब्तिदाई तालीम हासिल की है वो है अरबी और फ़ारसी की, और आपकी जो पैदाइश की जगह है वो है आगरा। अब उन्होंने हिजरत की दिल्ली से आगरा की तरफ। ऐसी क्या रीज़न बनी जो हिजरत करके वो दिल्ली से आगरा चले गए? और मैंने देखें लिखा है और शायरी का आगाज़। जब उन्होंने आँख खोली तो उस वक्त आगरा के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे, जिसकी बाइस उन्हें अपनी वालदा और अपनी नानी के साथ हिजरत करके दिल्ली आना पड़ा। जब वो दिल्ली में आए, यहाँ उनका लड़कपन और जवानी गुजरी जो बहुत शानदार गुजरी। आपकी जो ज़िंदगी है बहुत खुश व खुर्रम आपने बसर की, और इसी जगह आपकी तबीयत मौजू हुई, आपने शायरी का आगाज़ शुरू किया। अब नज़ीर अकबर आबादी तबीयत के मामले में कैसे थे? हर इंसान की तबीयत होती है, आदत होती है, खसलत होती है, उससे इंसान के बारे में पता चलता है कि वो कैसा है। तो नज़ीर अकबर आबादी की तबीयत और आदत ये थी कि वो कनात पसंद थे, ठीक है, सूफ़ी मंशा थे और बेपरवाह तबीयत के, लापरवाह तबीयत के मालिक थे। थोड़े पे भी वो गुजारा कर लेते थे, और बहुत उनके अंदर एक जो था वो
ان کی طبیعت میں جو تھی وہ لاپرواہی موجود تھی، وہ کسی چیز کو اتنے زیادہ وہ شانی کا باعث نہ بنے ان کے لیے۔ آپ کا پیشہ جو تھا وہ معلم ہی تھا، یعنی آپ معلم، ساری زندگی آپ نے یہی پیشہ اختیار کیا۔ یہاں پہ میں آپ کو ایک چیز اور بھی بتا دوں کہ بہت سارے حکمرانوں نے، بھرت پور اور بہت سارے آگے پیچھے لوگوں نے آپ کو دعوت نامے بھیجے کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں یا ہمارے دربار سے وابستہ ہو جائیں، لیکن اپنی لاپرواہ طبیعت کی وجہ سے یہ کسی بھی دربار سے وابستہ نہ ہوئے، اپنی آزاد طبیعت کی وجہ سے اپنے الگ رنگ ڈھنگ میں رہے۔ آپ کی شاعری کے جو موضوعات ہیں، آپ نے دلی میں جو ہے بہت ساری تقریبات میں حصہ لیا، کھیل تماشوں میں حصہ لیا۔ دیکھ لیں، میں نے یہاں لکھا ہے دلی کے میلے ٹھیلے، تقریبات اور کھیل تماشوں میں حصہ لیا، جس کی وجہ سے آپ عام زندگی کے اور عام لوگوں کے ہر مسائل کو بہت اچھی طریقے سے جانتے تھے، پہچانتے تھے اور انہیں ان چیزوں کو سمجھتے تھے، کیونکہ آپ نے عام لوگوں کی طرح زندگی گزاری تھی۔ اب عوامی شاعر، انہیں عوامی شاعر بھی کہا جاتا ہے۔ عوامی شاعر انہیں کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کی کیا ریزن ہے کہ انہیں عوامی شاعر کہا جاتا ہے؟ آپ پہلے عوامی شاعر ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، آپ پہلے عوامی شاعر ہیں جنہوں نے عوامی مسائل اور عوامی خیالات کی ترجمانی کی ہے۔ عوامی مسائل اور عوامی خیالات کیا ہوتے ہیں؟ میرے اور آپ جیسے عام انسانوں کے جو مشکلات ہوتی ہیں، ان چیزوں کی انہوں نے وضاحت کی ہے۔ آپ ان کی نظمیں دیکھیں، فکر آٹے دال کی، روٹی کی فلسفی، روٹی نامہ، آدمی نامہ، روپے کے فلسفی، روٹی نامہ، آدمی نامہ، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ عام آدمیوں کے مسائل ہیں۔ آپ کو جب دربار میں وابستہ ہونے کے لیے کہا تو آپ نے وہاں پہ جو ہے اس کو قبول نہیں کیا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ عوام کے مسائل کی ترجمانی کرتے تھے، عام لوگوں کی۔ آپ نے کسی دربار سے وابستہ ہو کر دربار سے وابستہ ہو کے حکمرانوں کے بارے میں یا ان وزیروں کے بارے میں یا کسی کے بارے میں آپ نے نہیں لکھا، بلکہ آپ نے عام لوگوں کے مسائل کو اٹھایا ہے۔ عام لوگوں جیسے لوگوں کے مسائل کی وجہ سے آپ کو لوگ عوامی شاعر کے نام سے جانتے تھے۔ اب ہے جی آپ کی شاعری کی خصوصیات۔ آپ کی شاعری کی خصوصیات میں آ جاتی ہے موسیقیات، روانی، جزیات نگاری، منظر نگاری۔ جزیات نگاری کسی بھی چیز کو لے کے آپ اگر اس کے ہر جز پہ جو تفصیل سے بیان کیا جائے اس کو جزیات نگاری کہتے ہیں۔ اور منظر نگاری، نذیر اکبر آبادی کے بارے میں یہ بات بولی جاتی ہے کہ نذیر اکبر آبادی ایسا منظر پیش کرتے تھے، ایسی چیز پیش کرتے تھے کہ وہ چیز ایسے لگتا تھا کہ آپ کے سامنے آ کھڑی ہوئی ہے۔ آپ کے اشعار کی تعداد جو تھی وہ یہ بتائی جاتی ہے کہ آپ کے اشعار کی جو کل تعداد تھی وہ تقریباً 2 لاکھ کے قریب ہے۔ آپ نے جو ہے عوامی مسائل کی تو ترجمانی کی ہے، عام لوگوں کی ترجمانی کی ہے، لیکن آپ کی شاعری میں ایک اور رنگ بھی پایا جاتا ہے جس کو مذہبی رنگ کہتے ہیں۔ آپ نے بزرگان دین، اولیاء کرام کے بارے میں بھی اشعار لکھے ہیں، اس لیے آپ کی شاعری میں بھی یہ مذہبی رنگ پایا جاتا ہے۔ اب ہے جی ہجرت، آپ کی ہجرت کا ٹاپک ہے، دلی سے آگرہ کی طرف ہجرت۔ یہاں میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتی ہوں کہ ایسی کیا وجہ ہوئی کہ آپ کو دلی سے آگرہ کی طرف ہجرت کرنی پڑی، جبکہ آپ کی جو زندگی تھی دلی میں بہت اچھی گزر رہی تھی، آپ بہت خوش مزاجی سے اپنی زندگی گزار رہے تھے، لیکن ایسی کیا وجوہات بنی کہ آپ کو آگرہ کی طرف دوبارہ ہجرت کرنی پڑی؟ جب آپ جو تھے چھوٹے تھے تو اس وقت مغلیہ سلطنت کا زوال کا جو وقت چل رہا تھا، تو نادر شاہ نے دلی پر حملہ کیا اور محمد شاہ رنگیلا کی اس وقت حکومت تھی۔ نادر شاہ نے محمد شاہ رنگیلا کو قید کر لیا اور اس وقت اس زمانے میں بہت قتل و غارت ہوئے اور لوٹ مار کا بازار بہت زیادہ گرم ہوا۔ یہ سب کچھ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، لیکن آپ چھوٹے تھے اس لیے ان چیزوں کو آپ نے اتنا زیادہ اس پہ آپ دھیان نہ دے سکے۔
آج تک وہ چیز، وہ قتل و غارت دلی کے لوگوں کے دماغ سے نہیں نکلی۔ 17 سال بعد احمد شاہ ابدالی نے، جس وقت آپ کی عمر 18 سال تھی، احمد شاہ ابدالی نے دلی پر حملہ کیا اور بہت سے لوگوں نے دلی سے ہجرت کی۔ ان میں سے ایک خاندان آپ کا بھی تھا۔ آپ نے دلی سے ہجرت کی اور آگرہ آ گئے۔ جب آپ آگرہ تشریف، یہ ہے آپ کا واقعہ دلی سے آگرہ آنے کا۔ آپ کی وفات کا سن ہے 1830۔ آپ کی وفات کی وجہ کیا بنی؟ آپ نے بڑی طویل عمر پائی تھی، لیکن عمر کے آخری حصے پہ آپ پر فالج کا اٹیک ہوا، جس کی وجہ سے آپ کی اسی مرض میں جو ہے وہ آپ انتقال کر گئے۔ آپ کا مجموعہ کلام کلیات نذیر اکبر آبادی ہے۔ سر آگے اب جس شہر کے بارے میں آپ کو پڑھانے جا رہی ہوں، شہر اشوب، اس سے وہ شہر اشوب آگرہ کو کہا جاتا ہے۔ آگرہ کو شہر اشوب کہا جاتا ہے، لیکن آگرہ شروع سے تو تباہی کا باعث نہیں تھا، یا اس میں لوٹ مار نہیں تھی، اس میں قتل و غارت نہیں تھی۔ آگرہ جو شہر مشہور ہے، وہ کس طرح مشہور ہے، اس کے اندر کیا کیا چیزیں ایسی ہیں جو اس کی شہرت کا باعث بنی، وہ بھی میں آپ کو مختصر بتا دیتی ہوں۔ اس میں ہے جی، ہندوستان کی شمالی ریاست اتر پردیش کا ایک شہر ہے جسے آگرہ کہتے ہیں۔ دریائے جمنا کے قریب ہے یہ۔ دلی سے 206 کلومیٹر اس کا فاصلہ ہے۔ آگرہ کا پرانا نام جو تھا وہ اکبر آباد تھا، جس کی بنیاد جو تھی وہ سکندر لودھی نے رکھی تھی۔ سکندر لودھی نے اس شہر کی بنیاد رکھی تھی۔ 1562 سے لے کے 1658 تک یہ مغل حکمرانوں کا دارالخلافہ بھی رہا ہے۔ اس کے علاوہ اس جگہ کی وجہ شہرت یہ تھی کہ یہاں پہ بہت جو ہیں وہ عمارتیں جو بنائی گئی ہیں، جو مقبرے بنائے گئے ہیں، وہ بہت مشہور ہیں۔ ان مشہور عمارتوں کی وجہ سے یہ شہر آج بھی اپنی مثال آپ رکھتا ہے، اور سب سے مشہور عمارت جو دنیا میں خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہے، وہ ہے تاج محل۔ تاج محل کے بارے میں آپ کو کوئی ایسا انسان نہیں ہے جو نہ جانتا ہو، اور اس کی خوبصورتی کے بارے میں بھی ہر بندہ بہت اچھی طریقے سے جانتا ہے۔ تاج محل ہے، جامع مسجد ہے، موتی مسجد ہے، آگرہ کا قلعہ ہے، اکبر کا مقبرہ ہے۔ یہ اس کی وہ مشہور عمارتیں ہیں جو تاج محل یہ جو آگرہ میں موجود تھی۔ اب شہر اشوب پڑھانے سے پہلے اس کا جو لفظی مطلب ہے، شہر اشوب، اس کا جو لفظی مطلب ہے، اس کا مطلب یہ لیا جاتا ہے شہر میں ہنگامہ یا شہر کا ہنگامہ۔ اب میں آپ کو آج یہ بتا رہی ہوں، یہ ایک آپ کی معلومات میں اضافے کے لیے میں آج آپ کو یہ چیز بتانے لگی ہوں کہ اشوب نگاری، شہر اشوب نگاری کی ابتدا کہاں سے ہوئی؟ شہر اشوب نگاری کی ابتدا جو ہوئی وہ 18ویں صدی سے ہوئی۔ یہ بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ یہ صنف جو ہے فارسی اور ترکی کی زیر اثر اردو میں آئی تھی، اور اس کی جو حیثیت تھی، آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ بڑے بڑے لوگوں نے شہر اشوب پہ لکھا ہے۔ غالب ہیں، یہ ہیں نذیر اکبر آبادی ہیں، اور بھی بہت سارے شاعر ہیں، لیکن جو سب سے پہلے اردو کے اشوب نگار تھے وہ جعفر جو ہیں، ان کو مانا جاتا ہے، انہوں نے یہ سب سے پہلے لکھا تھا۔ اب آپ کی جو نظم ہے شہر اشوب، اس کی حیت کیا ہے، اس کو کہتے کیا ہے، وہ نظم کہتی کیا ہے؟ آپ کی جو نظم ہے شہر اشوب، اس کو حیت کے اعتبار سے مخمس ترکیب بند ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ مخمس ترکیب بند اصل میں ہے کیا؟ سب سے پہلے مخمس ترکیب بند جاننے سے پہلے آپ کو مخمس کی جو ہے وہ تعریف جاننی ہوگی۔
मुखम्मस वो नज़म है जिसमें 5 मिसरे होते हैं। 5 मिसरों की जो होती है नज़म, यानी जिस कोई भी नज़म हो जिसके अंदर आपके 5 मिसरे इस्तेमाल हुए, वो मुखम्मस कहलाती है। अब इसकी पहचान कैसे होती है मुखम्मस की? इसमें ये होता है कि इसके जो पहले 4 मिसरे होते हैं उसके रदीफ और काफिये एक जैसे होते हैं, जबकि जो 5वां मिसरा होता है उसके रदीफ और काफिये जो होते हैं वो एक जैसे नहीं होते, वो अलग होते हैं, वो जुदा होते हैं। लेकिन एक चीज़ और भी है कि अगर 5वां मिसरा नज़म में बार बार दोहराया जाए, आप सब जानते हैं कि जो मिसरा बार बार दोहराया जाता है या बार बार रिपीट होता है उसको टेप का मिसरा कहते हैं। ये याद रखिएगा। अगर रदीफ और काफिया अलग होते हैं इसके, लेकिन अगर 5वां मिसरे के रदीफ और काफिया एक जैसे हों, एक जैसे नहीं होते, अगर 5वें मिसरे में मिसरे को बार बार दोहराया जाए तो वो टेप का मिसरा कहलाता है, और ऐसी नज़म को मुखम्मस तरजीब बंद कहते हैं। तो ये देखें, ये आपकी इसमें कोई मिसरा दोबारा तो दोहराया नहीं गया, तो इसके हिसाब से ये मुखम्मस तरजीब बंद तो हुई नहीं, तो फिर ये मुखम्मस तरकीब बंद कैसे है? तो ये हैयत के इतबार से जो है शहर आशोक मुखम्मस तरकीब बंद है। ये सारी आपका तारुफ था, आपके नज़म के हवाले से बात थी। अब आपको जो मैं पढ़ाने जा रही हूँ वो है आपकी नज़म। नज़म पढ़ाने से पहले आपको ये बात मैं बता दूँ कि नज़म को आप जब भी पढ़ें तो सबसे पहले उसके जो भी बंद आप पढ़ते हैं या जो भी शेर आप पढ़ते हैं उसके मुश्किल अल्फाज को, उसके मायनी जो हैं वो ज़रूर लिखा करें, ताकि आपको सहूलत रहे शेर को समझने में और उसकी तशरीह को समझने में, और ये बात समझने में कि शायर हमें क्या कहना चाहता है, शायर ने हमें क्या बात बताई है। तो सबसे पहला जो बंद है आपका वो है, अब तो कुछ सुखन का मेरे इख्तियार बंद, रहती है तबा सोच में लैलो निहार बंद, दरियाए सुखन की फ़िक्र है मौजदार बंद, हो किस तरह ना मुँह में ज़बां बार बार बंद, जब आगरा की खल्क का हो रोज़गार बंद। अब आपको मैंने बंद तो पढ़ के बता दिया है, अब इसमें मुश्किल अल्फाज बहुत सारे इस्तेमाल हुए। देखें, इसके मुश्किल अल्फाज सुखन, बात करना या कलाम करना, तबा मिजाज, आदत कि कैसी आदत और कैसा मिजाज था, लैलो निहार दिन और रात, ठीक है, लैलो निहार का मतलब होता है दिन और रात, मौजदार जोश वाला जज्बा, जोश व खरोश पाया जाने वाली चीज़। इसके बाद है जी खल्क, खल्क के लिए कहते हैं, खल्क जो है वो लोग के लिए कहा जाता है। ये आपके पहले जो बंद है उसके मुश्किल अल्फाज के मायनी हैं। अब है जी आपका मफहूम। पहले बंद में शायर ने क्या कहना चाहा है? शायर ने ये बात कही है कि शायर कहता है कि आज का जो है मेरा ये हाल है कि मेरे कलाम पर मेरा इख्तियार नहीं, मैं दिन रात इसी सोच में रहता हूँ कि आगरा के लोगों का क्या बनेगा। अब वो ये देखें, मैं हूँ या आप हों, कोई भी बंदा हो, जब तक वो ज़हनी सुकून में नहीं आएगा वो अपनी कारकर्दगी को बेहतर नहीं बना सकेगा। मैंने आपको बताया कि जो आगरा शहर है उसके बारे में उसकी वजह शोहरत, और जब वो तबाह बर्बाद हुआ, वो तबाह बर्बाद जाटों और मरहटों के हाथों तबाह बर्बाद हुआ। याद रखिएगा, जाट और मरहटों के दरमियान की वजह से ये शहर तबाह बर्बाद हुआ, और यहाँ पे कत्लो गारत का इतना बाज़ार गर्म हुआ कि लोगों के रोज़गार ख़त्म हो गए और उनके पास खाने पीने को भी कोई चीज़ नहीं रही। उनके हालात दिन ब दिन इतने ख़राब हो गए और मुफलिसी उनके घर में डेरे डाल के बैठ गई। तो शायर ने पहला बंद जो है वो अपने ऊपर से जो है स्टार्ट किया, अपने आप को लेके स्टार्ट किया, और उन्होंने यही बात कही है कि मैं जो शेर आपको मैंने बताया है कि नज़ीर अकबर आबादी बहुत रवानी से जो है वो अशार कहते थे
کیونکہ وہ ایک عوامی شاعر تھے. ہم جیسے عام لوگوں کے جو ہیں حالات کی ترجمانی کرتے تھے، اور اس وجہ سے ان کو بڑی روانی کے ساتھ ان کا ذخیرہ الفاظ بہت زیادہ تھا، اور وہ بہت زیادہ تیزی کے ساتھ جو ہے وہ اشعار کہتے تھے. لیکن یہاں انہوں نے اپنے آپ کو بالکل مجبور ثابت کر دیا ہے، بے بس ثابت کر دیا ہے. اور وہ کیسے بے بس ثابت کر دیا انہوں نے اپنے آپ کو؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو میرا اختیار ہی نہیں ہے میرے کلام پہ، میں جو ہر وقت میرے دل و دماغ میں جو اشعار ہیں اس کا جو ہے وہ موج و مارتا و سمندر موجود ہوتا تھا، اور میں بڑی روانی کے ساتھ اشعار کہہ لیتا تھا. لیکن آج میرا یہ حال ہو گیا ہے کہ میں کوئی اشعار لکھ ہی نہیں پاتا. اس کی ریزن انہوں نے یہ بیان کی ہے، اس کی وجہ انہوں نے یہ بیان کی ہے کہ میرا جو خیال ہے، جو میری سوچ ہے، وہ آگرہ کی طرف لگی ہوئی ہے. جب میں آگرہ کی تباہی کو دیکھتا ہوں، آگرہ کے لوگوں کی بے بسی کو دیکھتا ہوں، تو میں پریشان ہو جاتا ہوں، اور میں یہ سوچتا ہوں کہ یہ ان کے حالات کیسے ٹھیک ہوں گے، ان کو جو ہے یہ اس مفلسی سے کب نجات ملے گی. یہ ہے آپ کا پہلا بند. اس کے حوالے اشعار میں آپ کو بول دیتی ہوں. خوشحالی کی دولت روٹھی، برباد ہوئی آزادی ہے، ہر سو ظلم کے بادل ہیں، بربادی ہی بربادی ہے.